بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم, میرا نام محمد عباس حسن رضوی ہے. آج میں نوحہ پڑھنے جا رہا ہوں. بسم اللہ الرحیم. مولا میرے مولا, مولا میرے مولا, بچپن سے تمہارا میں عزادار ہوں مولا, عزادار ہوں مولا. گھر گھر میں سجا آپ کا فرش عزا دیکھا, فرش عزا دیکھا. میں اس سے جدا رہ نہیں سکتا, یہ مجلس و ماتم رہے مولا, یہ مجلس و ماتم رہے مولا. یہ دل کی دعا ہے, یہ دل کی دعا ہے, یہ دل کی دعا, دل کی دعا ہے, دعا ہے. شاد رہے کربلا بہادر کربلا, دل کی یہ دعا ہے آپ سے. شاد رہے کربلا بہادر کربلا, دل کی یہ دعا ہے آپ سے. سلسلہ در سلسلہ, سلسلہ در سلسلہ, جاری رہے یہ سادا حسین. شاد رہے کربلا بہادر کربلا, دل کی یہ دعا ہے حسین. بادشاہ حسین کی سلطنت ہے کربلا, جس کا پاس بان ہے مولا غازی با وفا. آپ نے حسین با خدا خون سے سجا دی کربلا, کربلا کی ہے خدا جان یہ رہے صدا, دل کی یہ دعا ہے حسین. شاد رہے کربلا باد رہے کربلا, دل کی یہ دعا ہے حسین. شاد رہے کربلا باد کربلا, دل کی یہ دعا ہے حسین.